استاد زمن حضرت سیدنا حسن رضا خان صاحب رحمت اللہ تعالی سبحان اللہ آپ کا پورا خاندان بہرحال بڑی تفصیل میں جانا پڑے گا اس گفتگو میں میں صرف اتنا ہی تعارف کرا دیتا ہوں کہ سرکار اعلی حضرت یہ فرمایا کرتے تھے حسن میاں بھی خوب لکھتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ اب آپ ذرا اشعار غور سے سماعت فرمائیے بڑے آسان سے اشعار ہیں انشاءاللہ حضرت قبلہ نے جس طرح فرمایا ہم سب مدینے پہنچیں گے سبحان اللہ جب رنگ پر ہے بہار مدینہ ذرا اشعار پر غور کیجئے عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ کے سر لفظ میرے ساتھ مل کر کہیں مدینہ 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 کے سب جنتیں ہیں نثار مدینہ اور مبارک رہے Oh,
کے سب جنتیں نثارِ مدینہ اور بنا آسمان بنا آسمان منزل ابن مریم بنا آسمان منزل ابن مریم سبحان اللہ گئے لام سبحان اللہ بنا آسمان منزل ابن مریم سبحان اللہ گئے رضا خان صاحب نے کس انداز میں مدینہ طیبہ کی شان بیان کی سبحان اللہ سبحان اللہ کہ ملائک لگاتے سبحان اللہ ہیں آنکھوں میں اپنی ملائک لگاتے شب و روز خاک مزار مدینہ شب و روز خاک مزار مدینہ کے سب جنتیں یہی دعا ہے کہ الہی دکھا دے الہی دکھا دے بہار مدینہ الہی دکھا دے بہار طیبہ میں جدھر بھی آنکھ اٹھا کر دیکھو عاشقان مصطفیٰ جس طرف بھی نظر دوڑائیں جدھر دیکھیے باغ جنت کھلا ہے اور شرف جن سے حاصل مقتا ہے بڑا خوبصورت سبحان اللہ کہ
کہ شرف جن سے حاصل ہوا انبیاء کو شرف جن سے حاصل ہوا انبیاء کو وہی ہے